من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزق طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج على محمد رب صل على محمد وعلى محمد نعرہ تکبیر سب بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی باواز بلند نعرہ حیدری یا علی صلوات بلند آواز نال سارے اللہ صلی علی محمد وعلی محمد اللہ تعالیٰ تھوڑا قبول فرماوے حسین دی ماں تو کسی کا محتاج نہ کرے گزارش ہے بھائی وقت بالکل ہے ہی نہیں میں کوئی لمبی جوڑی مجلس پڑھا میں بالکل ممبر دے اعلان پہ کریں نہ پنجی سفر والے بیٹھے چھبی والے سن لیں اگر ان کرنا نہ میں نہ سکیں کوئی ضرورت ہی کہ میں بہ پڑھ لیا اتنے بڑھ سے میں یہاں کی عزت کرتا اپنا گھر سمجھ گیا لیکن یہ مطلب نہیں کہ میں آواں تو میں ترہ ترہ گھنٹے ممبر سے بہائی رکھیں تو نہ میں کوئی کوڑ بننا ممبر سے بھائی ایک فکر پڑھ کے تو موڑ دا مڑ 40 منٹ میں پڑھ لیا تو نہ میں کوئی نواں نہ اتنے پیدا کر پنجی سفر سن لا میں تو سفر شاہ سے بیٹھا میں جیسے سے 3 بجے پڑھے سے دس نہیں تو میں کوئی نہ 26 والے نال میرا ٹائم بنے ہوا 12:30 تو شاہ جی پڑھائیں بسم اللہ نہ پڑھائیں کوئی ضرورت نہیں صلوات اونچی آواز میں سارے پڑھو میاں لے لے داخل کو انعام دے بنا پہ وہ پڑھن دے تم نہ پڑھ صلوات اونچی آواز میں پڑھ جدا نہیں میں کدا پڑھنا ہوں میں شاہ جی میں تھوڑے کو سارا دے بیٹھا نا موسنی شاہ صاحب تائید کرے 29 ستمبر تو میں بیٹھا رہا نا شام نہیں پڑھنی بیٹھا رہا تو آڈی پڑھا دے اگنے اگلے ہوں فون دے کے کے آخر میسج آئے انہوں کے جواب دیا ایکو بندہ سڑ لو تو پڑھا لو سارا دے کئی ضرورت ہے کاظمی صاحب ساری رات ہی تبلیغ کرے اندر تو سر ستری کرنا ہے تو سڑنا ہی ہے انہوں چھبی والے نہ کٹن چپہنا انہیں لمنی ہے نیا تھا کمال جڑا اٹھیں دا حجت الاسلام بنے سلوات اچھے آواز میں دو وین کرنے میری نوکری ہو چلی کیا پڑھوں ٹائم رہی گئی کوئی نہیں مجلس پڑھنے بس آخر ہی تھوں ہمیں تو بابا جی آدھا کھلا ممبر تے لیکن کوئی تو میرے نال تو سوچو میرے پاس ساکرا دھوکا کیتا انہاں دے نال ساکرا دھوکا کیتا نہیں آئے ہاں میں بات مجرے ماں بطور کل کدی نیاز منگی ہوئے بھائی تنی دیو دے تاں پڑھتا نارے وجد نیاز ہی نہیں مکیندا تے وتے ساس تے کرو سلوات اتنی بلند پڑھو 14 پڑھے تے راضی ہو اللہ قصیدہ میں جناب سنوانا چاہتا ہوں میں پڑھنا کچھ اور ہاں لیکن جو دل کو آیا ہے پیچھے پڑھانا لگتا تھا اچھا مو ٹھیک ہے جو دل کو وہ پڑھو گے ہاں بابا آج اپنی مرضی میں پڑھو
شیلا دے ذاکر علی محمد تاہی آل محمد جناب